नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में दोस्तों हम बात करेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 57 पे 57 पे। इस आयत का तर्जुमा कुछ यूँ है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, और याद करो जब हमने तुम पर वादिये तिया में बादल का साया किए रखा और हमने तुम पर मनोसलवा उतारा ताकि तुम हमारी अता की हुई पाकीज़ा चीज़ों में से खाओ। सो उन्होंने नाफरमानी और नाशुक्री करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा मगर अपनी ही जानों पर जुल्म करते रहे। नाजरीन, जैसा कि आपको पता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का जो है वो तज़किरा हो रहा है और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मनोसलवा उतारा था। मनोसलवा दर हकीकत जो है वो खाना था जो आसमान से उनके लिए उतरता था। तो उन्होंने उस मनोसलवा की भी कदर ना की और जो है वो नाशुक्री की, तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ये जो तुमने नाफरमानी और नाशुक्री की है इसकी वजह से तुमने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा। तुमने क्या किया? तुमने दर हकीकत अपनी ही जानों पर जुल्म किया है। तो नाजरीन, ज़ाहरी मफ़हूम तो बहुत वाज़िया। अब आज के दौर में मेरा रब इस आयत को मुझे पढ़ने का हुक्म दे रहा है, इसका मतलब इस आयत मुबारका में मेरे लिए कोई ना कोई पैगाम जो है वो छुपा हुआ है। तो आइए उस पैगाम को समझने की कोशिश करते हैं। नाजरीन, अगर हम तफासीर को उठा के देखें तो वादिये तिया एक वादी का नाम है और उस वादी में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जो थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब वो उस वादी में मौजूद थी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वहाँ पर एक बादल का टुकड़ा रखा जिन्होंने उन पर जो है वो एक साया किए रखा और वहाँ पर ही उन पर मनोसलवा उतरा। अच्छा, अब यहाँ पर गौर कीजिएगा, अगर मैं अपने इस वजूद को लेकर आपसे बात करूं तो मेरा ये वजूद जो है बुनियादी तौर पर यह भी तो एक वादिये तिया ही है। मेरी रूह जो है, जो हुक्म रब्बी है, वो बुनियादी तौर पर इसी वादिये तिया के अंदर है। अब इस वादिये तिया में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मेरे लिए बादल का साया किए रखा। अब वो बादल क्या है? अगर नाजरीन ज़रा मैं गौर करूं, जब मैं छोटा सा था तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे मेरे माँ की जन्नत में रखा। तो वो मेरी माँ की जन्नत क्या है? वो मेरे लिए एक बादल का साया था अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से। फिर मैं माँ की जन्नत से बाहर आया, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझ पर बादल का साया किए रखा। किस शक्ल में? मेरे वालिदैन की शक्ल में। उन्होंने मेरे खाने का ख्याल रखा, मेरे दूध का ख्याल रखा, मेरे जो है वो आराम का ख्याल रखा, मेरी तरबियत की। तो ये वालिदैन भी क्या हैं? एक बादल की तरह हैं, एक बादल का साया किए रखा। उससे आगे आए, फिर आप थोड़े से बड़े हुए, आप स्कूल में गए, कॉलेज में गए, यूनिवर्सिटीज़ में गए, वहाँ पर आपको असातिज़ा मिले। जो आपके असातिज़ा हैं वो भी क्या हैं? वो भी अल्लाह की तरफ से आपके लिए एक बादल हैं। उन्होंने भी आप पर साया किया हुआ है। साये से मुराद क्या? वो आपकी तरबियत करते हैं। आज नाजरीन, अगर मैं आपके सामने बैठा हूँ तो मैं भी तो किसी बादल के साये की वजह से बैठा हूँ। जो मेरे पीरो मुर्शद हैं उन्होंने मेरी तरबियत फरमाई, मुझे सीधी राह दिखाई, मेरी सोच को सीधा किया। तो ये क्या है? उन्होंने भी मुझ पे बादल का साया किए रखा। तो इसी साये की बदौलत आज मैं आपके सामने बैठा हूँ। तो इसीलिए मैंने, अगर गौर करें तो मैंने पिछली आयत मुबारका में कहा था, क्या हम अपनी तरबियत करवाने के लिए तैयार हैं? हम में से कौन है जो अपनी तरबियत करवाने के लिए तैयार है? हम तो अपना वो जो कंफर्ट जोन हमने अपने इर्द गिर्द बनाया हुआ है ना, हम तो उस कंफर्ट जोन को छोड़ने को भी तैयार नहीं है। हमने तो अपनी टाइमिंग्स सेट की हुई हैं। सुबह 8 बजे उठना है, 1 बजे, 2 बजे, 1:30 बजे कॉलेज से आना है,
کالج سے آ کے کھانا کھا کے 2 سے 4 میں نے سونا ہے، 4 سے لے کے 7 تک 8 تک میں نے اکیڈمی پڑھانی ہے، شام کو میں نے جو ہے وہ پھر کھانا کھانا ہے، ٹی وی دیکھنا ہے، سو جانا ہے۔ تو اس پورے ڈیوریشن میں رب کدھر گیا، اس کا رسول کدھر گیا؟ تو ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پر بھی کوئی بادل اپنا سایہ کرے تو اپنی تربیت کے لیے خود کو کسی کے بارگاہ میں پیش کریں۔ آج بھی اللہ کے بندے موجود ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ سارے ہی فراڈ ہیں، آج بھی اللہ کے بندے اس دور میں موجود ہیں۔ کیا کبھی سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا آپ نے کبھی کوشش کی کسی اللہ کے بندے کو ڈھونڈنے کی؟ اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ کو اللہ کا بندہ کوئی نہ کوئی لازمی ملے گا، اور اگر آپ کو کوئی اللہ کا بندہ مل جائے تو اس سے اپنی تربیت کروائیں، اور یہی تربیت آپ کو بارگاہ رسالت تک لے کے جائے گی۔ تو ناظرین، یہ جو آپ کی وادی طیہ ہے، اس وادی طیہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا؟ بادل کا سایہ کیے رکھا، بچپن میں والدین کی شکل میں، جب آپ بڑے ہوئے آپ کے اساتذہ کی شکل میں، اور وہ پیر و مرشد بیسیکلی جو ہے وہ استاد ہی ہوتا ہے، آپ کا راہبر ہوتا ہے، رہنما ہوتا ہے، جو آپ کو بارگاہ رسالت میں لے کے جاتا ہے۔ اب ناظرین آگے دیکھیے گا، وہ جو بادل کا سایہ مجھ پر ہوا، میرے پیر و مرشد نے میری تربیت فرمائی، اس تربیت کے نتیجے میں ہوا کیا؟ اس تربیت کے نتیجے میں ہوا یہ، میری سوچ کا لیول بدل گیا، میری سوچ تبدیل ہو گئی۔ پہلے میری سوچ تھی ڈی ٹریک، غلط راستے پہ تھی، اس کے بعد میری سوچ جو ہے وہ ٹھیک راستے پر آئی۔ تو یہاں پر غور کیجئے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم نے تم پر منو سلوہ اتارا۔ اب منو سلوہ اتارنے سے کیا مراد ہے؟ تمام خیالات کا مالک کون ہے؟ میرا رب ہے۔ جتنے بھی اچھے خیال ہیں وہ میرے رب کی طرف سے آتے ہیں، اور جتنے بھی برے خیال ہیں وہ نفس اور شیطان کی طرف سے آتے ہیں۔ اب یہاں پر رکیے گا، ذرا غور کیجئے گا، جب آپ اپنی سوچ کو پاکیزہ کر لیں گے اس بادل کے سائے کے اندر رہتے ہوئے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کا رب آپ پر منو سلوہ اتارے گا۔ وہ منو سلوہ کیا؟ آپ پر اچھے خیالات کی بارش کرے گا۔ ان اچھے خیالات میں کیا ہوگا؟ مخلوق کی خدمت کرنا۔ ان اچھے خیالات میں کیا ہوگا؟ کسی بیوہ کی مدد کرنا۔ ان اچھے خیالات میں کیا ہوگا؟ اللہ کی رضا کے لیے دوسروں میں آسانیاں تقسیم کرنا۔ تو یہ وہ منو سلوہ پھر آپ پر اترے گا، اچھے خیالات کی بارش آپ پر ہوگی، اور جب ان اچھے خیالات پر آپ عمل کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ فرماتا ہے، تم ہماری عطا کی ہوئی پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ۔ کھانے سے مراد کیا؟ وہ جو خیالات آپ تک اترے ہیں، ان خیالات کو پھر مخلوق میں تقسیم کرو، مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرو۔ جب آپ یہ معاملات کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ پر منو سلوہ اترتا رہے گا، اس کی رحمت کی بارشیں آپ پر نازل ہوتی رہیں گی۔ اور اللہ فرماتا ہے، اگر تو ایسا نہیں کرتا تو مجھے کوئی نقصان نہیں ہے۔ اگر تو میری نافرمانی کر رہا ہے، تو جھوٹ نہیں چھوڑ رہا، تو مکر نہیں چھوڑ رہا، تو اپنے اندر جتنی بھی تیرے اندر برائیاں ہیں تو ان برائیوں کو نہیں چھوڑ رہا، تو در حقیقت انہیں میرا کچھ نہیں بگاڑنا، تو انہیں اپنی جان پر ہی ظلم کرنا ہے۔ میرا کچھ نہیں جائے گا، جانا کس کا ہے؟ جانا تیرا ہے۔ تو آئیے ناظرین، ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے، ابھی بھی ہماری جو سانسیں ہیں وہ ہمارا ساتھ دے رہی ہیں۔ جیسے ہی یہ ڈور کٹ گئی پھر موقع ختم ہو جانا ہے، پھر ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا۔ تو آج موقع ہے، توبہ کا دروازہ آپ کے پاس موجود ہے۔ آئیے اسی لمحے دل ہی دل میں اللہ کی بارگاہ میں اپنے سر کو جھکاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کی گزارش کرتے ہیں، توبہ مانگتے ہیں، اور میرا رب بہت غفور و رحیم ہے۔ اور یاد رکھیے گا، آقا کریم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے کہ اللہ کی رحمت اس کے غصے پہ غالب ہے۔ آپ جتنے مرضی گناہ کر لیں، اس کی بارگاہ میں نادم ہو جائیں، ایک آنسو بہا لیں، وہ آپ کو معاف فرما دے گا۔ تو آئیے کوشش کرتے ہیں کہ ہم پر بھی بادل کا سایہ برقرار رہے، ہم پر بھی منو سلوہ اترتا رہے، اور ہم اس منو سلوہ کو کھاتے رہیں۔ ناظرین، اللہ کی راہ میں کھانا در حقیقت دوسروں میں بانٹنے کو کہتے ہیں۔ جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے وہ دوسروں کو کھلا کے
اس نے دوسروں کو جو کھلایا در حقیقت وہی اسی سے اس کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے، بارہا گزارش ہے، وقت نکالیں، قرآن کو سمجھیں، اور جب تک ہم اس قرآن کو نہیں سمجھیں گے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو یہ جو قرآن کے اندر میرا رب بار بار فرماتا ہے غور کرو غور کرو غور کرو، ناظرین اس غور و فکر کے اندر ہی سب کچھ ہے، اور قرآن کی ہر آیت میرے لیے اتری ہے، اس کا ایک ایک لفظ میرے لیے اترا ہے، اور اس کے ایک ایک لفظ میں ہر آیت کے اندر ہدایت ہے، اور وہ ہدایت کس کے لیے ہے؟ وہ میرے لیے ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت سے، اللہ رب العزت ہمیں ان تمام باتوں کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔